किसी शायर का एक बहुत खूबसूरत शेर है कि इतना भी गुमान न कर अपनी जीत पर ए बेखबर, शहर में तेरी जीत से ज्यादा चर्चे मेरी हार के हैं। देखिए, जीत कर तो हर कोई अपने रब का शुक्र अदा करता है, लेकिन शुक्रगुजारी की इंतहा तो यह है कि हार के भी सजदा किया जाए, शुक्र किया जाए। जैसा कि आपको मालूम है कि फीफा वर्ल्ड कप में मराकश यानी मोरक्को की टीम फ्रांस से हार कर भी खुदा के सामने मैदान में ही सबके सामने सजदा रेज हो गई, यानी सजदा किया, और दुनिया भर के करोड़ों मद्दाहों का उन्होंने दिल जीत लिया। यह एक ऐसा अनोखा मंजर था जिसको देखकर सब हैरान थे कि भाई ये किस बात का सजदा है। जीतते हैं, सजदा करते हैं तो बात समझ में आती है, ये क्या है कि जीते तो भी सजदा, हारे तो भी सजदा। लेकिन थोड़ी ही देर में दुनिया की ये समझ में आ गया कि हमें हर हाल में ऊपर वाले का, अपने रब का शुक्र अदा करना चाहिए, ना कि सिर्फ खुशी और कामयाबी के वक्त। चूंकि फीफा वर्ल्ड कप को सारी दुनिया देखती है तो ये मैसेज दुनिया भर में गया। मजा तो तब है कि हार के भी हंसते रहो, हमेशा जीतना ही कमाल थोड़ी है। मराकश यानी मोरक्को की टीम ने सारी दुनिया का दिल जीत लिया। मैच हार गए लेकिन दिल जीत लिया, खास करके ईमान वालों का। यह तो बहरहाल एक खबर थी जो मैंने आपको सुना दी, और हो सकता है कि यह बासी खबर भी हो, लेकिन मैं आज आप लोगों से यह कहना चाहता हूं कि देखिए, मैच जीतने से ज्यादा दिल जीतना जरूरी होता है। मैच में तो हार जीत होती रहती है, लेकिन हार हो भी तो ऐसी कि जीत से ज्यादा चर्चे हार के होने चाहिए। हुकूमत हासिल करने से ज्यादा, माल कमाने से ज्यादा, और बैंक बैलेंस बढ़ाने से ज्यादा, दुनिया बनाने से ज्यादा अहम चीज है लोगों का दिल जीतना, लोगों के दिल में घर बनाना, ताकि जिस वक्त हम दुनिया से चले जाएं, लेकिन हमारी यादें और हमारे कारनामे दुनिया से न जाए, लोग हमें याद करते रहे। हिंदी में कहते हैं ना कि हम अमर हो जाए। और लोगों का दिल जीतने के लिए वो घर बैठे बैठे नहीं होता, उसके लिए कुछ कुर्बानियां देनी पड़ती है, लोगों के लिए कुछ करना पड़ता है, दिल बड़ा रखना पड़ता है। जरा सोच के देखिए कि हम किन लोगों को याद करते हैं और कैसे याद करते हैं, जिन लोगों की जिंदगियां इंसानियत की खिदमत, मानवता की सेवा में गुजरी, जिन्होंने लोगों को तोड़ने के बजाय जोड़ने का काम किया, जिन्होंने लोगों में प्यार बांटा, प्रेम और मोहब्बत का कारोबार किया। आज भी हम उन्हें प्यार से, मोहब्बत से, प्रेम से और इज्जत से ही याद करते हैं और याद करते रहेंगे। हालांकि वो मर गए हैं, लेकिन लोगों के दिलों में, यानी हमारे दिलों में आज भी जिंदा है, जिंदा रहेंगे और कयामत तक जिंदा रहेंगे। अरे उनकी यादें तो क्या, उनकी कब्रें भी आज आबाद हैं। और दूसरी तरफ लोगों को तोड़ने वाले, लोगों के दिलों में नफरत डालने वाले, अपने माल और हुकूमत और महलों पर इतराने वाले, उनकी तुरबतों पर, उनकी कब्रों पर वीरानियों और अंधेरों का राज है। वहां पर तो जानवर भी नहीं जाते, वहां पर भूतों का कब्जा हो गया है। कोई चिराग, कोई अगरबत्ती जलाने वाला भी वहां नहीं जाता। अगर आपको भी लोगों के दिलों में अपने लिए जगह बनानी है तो 4 बातें अपने अंदर लाना बेहद जरूरी है। सबसे पहली बात, आपके बोल और अमल एक जैसे होने चाहिए, यानी आप जो बोल रहे हैं उस पर अमल भी होना चाहिए। नंबर 2, आपके अंदर दूसरों के लिए कुर्बानी का और त्याग का जज्बा होना चाहिए। लोगों के दिलों पर हुक्मरानी करने के लिए जरूरी है कि आप में दूसरों के खातिर कुर्बानी देने का जज्बा मौजूद हो। तीसरी चीज, अपनी गलतियों को मानना और उनको सुधारते रहना चाहिए। और चौथा है लोगों को बर्दाश्त करना, लोगों की गलतियों को माफ करते रहना, और आपके हर अमल में, आपके बोल में, आपके हर हरकत में मोहब्बत होनी चाहिए, प्यार होना चाहिए। एक छोटा सा किस्सा कह लीजिए या एक छोटी सी कहानी कह लीजिए, आखिर में आपको सुनाकर अपनी आज की बात को खत्म करता हूं।
ایک بچے نے ایک کچھوا پال رکھا تھا. اسے وہ سارا دن کھلاتا پلاتا اس کے ساتھ کھیلتا تھا. سردیوں کی ایک شام میں جب بچے نے اپنے کچھوے کے ساتھ کھیلنا چاہا، مگر کچھوا سردی سے بچنے کے لیے اور اپنے آپ کو گرم رکھنے کے لیے خول میں چھپا ہوا تھا، یعنی گردن اس کی اندر تھی، وہ باہر نہیں نکال رہا تھا. بچے نے کچھوے کو یعنی اس کی گردن کو باہر نکالنے کے لیے بہت کوشش کی، اس کو آمادہ کرنے کے لیے بہت محنت کی، مگر بے سود، اس کو کچھ حاصل نہیں ہوا. وہ کچھوا اپنی گردن باہر نکال ہی نہیں رہا تھا کیونکہ سردی بہت باہر تھی، لیکن بچہ وہ سمجھ نہیں رہا تھا. بچے نے چیخ چیخ کر کچھوے کو باہر نکالنے پر یعنی اس کی گردن کو باہر نکالنے پر راضی کرنا چاہا، مگر کچھوا سہم کر اپنے خول کے اندر ہی دبکا رہا. تکمیلی تلبینہ طاقت، صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ. اپنی طاقت و صحت کو بڑھانے اور ہمیشہ باقی رکھنے کے لیے ہر روز صبح ناشتے میں خود بھی استعمال کریں اور اپنے گھر والوں کو بھی استعمال کرائیں. اسی طرح آپ اپنے علاقے میں تکمیلی تلبینہ کا بزنس کر کے ہر مہینے 15 سے 25 ہزار روپے تک آسانی سے کما سکتے ہیں. مزید جانکاری حاصل کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9890963757. تکمیلی فوڈ پروڈکٹس پرائیویٹ لمیٹڈ، مالیگاؤں، انڈیا. اتنے میں بچے کا باپ کمرے میں داخل ہوا تو بچہ وہاں پر غصے میں تل ملا رہا تھا، لال پیلا ہو رہا تھا. باپ نے بچے سے وجہ پوچھی کہ بیٹے کیا بات ہے، کیوں اتنا غصے میں ہو؟ تو بچے نے اس کچھوے کا سارا واقعہ سنایا کہ میں چاہ رہا ہوں کہ وہ گردن باہر نکالے، بہت کب سے کوشش کر رہا ہوں لیکن وہ گردن باہر نکالنے کو تیار ہی نہیں ہے. باپ نے مسکراتے ہوئے بچے کا ہاتھ تھاما اور بولا کہ بیٹے تم اس کو چھوڑ دو، تم میرے ساتھ آؤ. بچے کا ہاتھ پکڑ کر باپ آتش دان کی طرف لے کر گیا، یعنی جہاں پر آگ جلائی جاتی ہے وہاں پر لے کر گیا اور آگ جلائی. اور حرارت کے پاس یعنی وہ آگ کے آس پاس گرمی جو ہو رہی تھی تو باپ بیٹے وہی بیٹھ کر باتیں کرنے لگے. تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ وہ کچھوا بھی حرارت لینے کے لیے یعنی گرمی لینے کے لیے آہستہ آہستہ ان کے پاس آ گیا اور گردن بھی باہر نکال دی تاکہ اس کو گرمی لگے. باپ نے مسکرا کر بچے کی طرف دیکھا اور تو وہ بچہ جو ہے کچھوے کو دیکھ کر اور اس کی گردن کو دیکھ کر بہت خوش ہو رہا تھا. تو باپ نے نصیحت کے انداز میں اپنے بیٹے کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ بیٹے انسان بھی کچھوے کی طرح ہی ہوتے ہیں. اگر تم چاہتے ہو کہ وہ اپنے خول اتار کر تمہارے ساتھ کھلے دل سے ملے تو انہیں اپنی محبت کی حرارت پہنچایا کرو. یعنی اپنی محبت کی گرمی ان کو اگر لگے گی تو وہ اپنے سب کچھ بھول کر تمہارے سامنے کھل کر آ جائیں گے، تمہارے سے دوستی کریں گے، تمہارے سے محبت کریں گے، تمہارے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے. بیٹے ان کو ڈانٹ کر، ان کو چلا کر، ان کو غصے میں اور ان پر حکومت کر کے اور اپنا روب جھاڑ کر تم ان کے دل پر حکومت نہیں کر سکتے. اپنی محبت کی حرارت سے ہی تم انہیں اپنے قریب کر سکتے ہو. کتنی پیاری اس کہانی سے ہم سب کو نصیحت ملتی ہے. تو میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ لوگوں کے دلوں میں اگر جگہ بنانی ہے تو تھوڑی سی قربانی دیجیے. اور اللہ نے ہم کو اسی لیے دنیا میں بھیجا ہے کہ ہم لوگوں کا دل جیتے اور اپنے اخلاق سے، اپنے کردار سے، اپنی بات چیت سے، اپنے عمل سے لوگوں کو اپنے قریب کریں، ان کو متاثر کریں، ان کو امپریس کریں. ٹھیک ہے، یہی قرآن و حدیث کی تعلیم ہے، یہی اللہ رسول کی تعلیم ہے، یہی سب کام انہوں نے ہم کو سکھائے ہیں اور اسی مقصد کے لیے ہمارا جنم ہوا ہے. اور یہی ایک موقع ہے ہمارے پاس، اس کے بعد دوبارہ زندگی نہیں ملے گی. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آج کی جو میں نے آج آپ کو جو واقعہ سنایا اور جو مراکش کا بھی جو نیوز تھی وہ بھی آپ کو سنائی، اس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے، یہاں کی امن و شانتی، ترقی، انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ایس ہربل ہول سیل آیورویدک و یونانی ادویات کا قابل اعتماد مرکز. ادویات کی تجارت کرنے والے حضرات ایک مرتبہ ہم سے ضرور رابطہ کریں. تجارت کرنے والوں کی ہم پوری ٹریننگ کرتے ہیں. علماء اکرام، حفاظ اکرام نیز ڈاکٹر حضرات کے لیے خصوصی رعایت. ہماری ادویات کی تجارت کر کے آپ ہر مہینے کافی روپیہ کما سکتے ہیں. ابھی رابطہ کریں 8055
287383 पर।